بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا دوست ارسلان غفور۔ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیر و خیریت میں رکھے۔ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع۔ میں نے ماسک پہن لیا ہے، روڈ پہ جا رہا ہوں۔ سبحان جنرل سٹور، ابھی ہم سبحان جنرل سٹور کے اندر جا رہے ہیں۔ السلام علیکم زور بھائی، کیا حال ہے سر؟ کیا حال ہے، سناؤ صحت کیسی ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے رضوان بھائی، آپ کے کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ، آپ سنائیں؟ شکر الحمدللہ، ماں ٹھیک جا رہے ہیں، کوئی نویں تازی نہیں ہے جناب۔ زور بھائی آپ سنائیں، بیٹھے ہیں کام؟ یہ ہے جی زور بھائی کی دکان، یہاں پہ تمام گھریلو استعمال کی اشیاء موجود ہیں۔ مسالے جات وغیرہ، ٹیشو وغیرہ، اور سرف، کھانے پینے کی چیزیں بھی دستیاب ہیں یہاں پہ، بچوں کے کھلونے۔ پینسل وغیرہ، بکس، کاپیز وغیرہ، بیکری کا سامان بھی موجود ہے یہاں پہ، اور اسپورٹ کا سامان بھی دستیاب ہے۔ الیکٹرانکس کا سامان بھی یہاں دستیاب ہے۔ رنگ وغیرہ، سیمنٹ وغیرہ یہاں سے مل جاتا ہے، اور گیس سلنڈر بھی۔ اس کے بعد ان کے پاس وائی فائی سروس بھی موجود ہے ان کے پاس۔
सुपर स्टोर अली बेग अरैया में मैन चौक में है। बहुत ही प्यारी दुकान बनाई है इन्होंने माशाल्लाह।